أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. اللہ تعالیٰ نے ان آیات کریمہ میں گناہوں سے بچنے کی دعوت دی. رحمان پکھے آہستہ کر، ہلکے ہلکے سارے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ،
آواز نہیں پنکھے. اتق اللہ, اللہ تعالی سے ڈر جاؤ, گناہوں سے بچ جاؤ. یہ چھوٹے چھوٹے گناہ, چھوٹے چھوٹے کنکر, یہ مل کر ہی پہاڑ بنتے ہیں. چھوٹے چھوٹے گناہ ہی انسان کو تباہی کی طرف لے جاتے ہیں. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا گیا تھا, اے عائشہ, کسی بھی نیکی کو اور کسی بھی گناہ کو حقیر نہ سمجھ, چھوٹا نہ سمجھ, قطرہ قطرہ مل کر ہی دریا بن جاتا ہے. ایک شخص نے ابراہیم کے پاس آ کر کہا, مجھے نصیحت کیجئے کہ وعد کیجئے. آپ نے کہا, جب تمہارے دل میں گناہ کرنے کا ارادہ ہو, نفس عمارہ تمہیں گناہ پر ابھارے, جھوٹ بولوں, چوری کروں, زنا کروں, قتل کروں, کسی کی بہن بیٹی پر غلط نگاہ ڈالوں, حرام کھاؤں, یتیم کا مال کھا جاؤں, کوئی بھی گناہ, جب تمہارا نفس عمارہ تمہیں ابھارے, ایک فیصلہ کر, اللہ کے دیے ہوئے رزق کو چھوڑ دے. اگر دل معصیت کی طرف ابھرتا ہے, گناہ کرنے پر تیار ہو جاتا ہے, تو اللہ کے تعالیٰ کا دیا ہوا رزق اس سے علیحدہ ہو جا. اور رزق کی کیفیت یہ ہے, وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها, زمین پر ہر جاندار کا, چلنے والے کا رزق مالک کی ذمہ داری ہے, وہی رزاق ہے, وہی رزق دیتا ہے. سائل نے کہا, یہ کیسے ممکن ہے کہ اللہ کا دیا ہوا رزق نہ کھاؤں؟ وہ تو رزاق ہے. ان اللہ هو الرزاق ذو القوۃ المتین. فرمایا, پھر خیال کر کہ اسی کا رزق کھاتا ہے اور اسی کی نافرمانی کرتا ہے. پوری دنیا میں کوئی شخص یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں مالک کا دیا ہوا نہیں کھاتا. وہ رزاق ہے, کسی کو زیادہ دے, کسی کو کم دے. اگر گناہ کا ارادہ ہو تو اللہ کے دیے ہوئے رزق کو چھوڑ دے. سائل کہنے لگا, یہ کیسے ممکن ہے؟ کہا, جب یہ ممکن نہیں, پھر یہ دیکھ کہ کھاتا بھی اسی کا ہے اور نافرمانی بھی اسی کی کرتا ہے. اور اگر یہی بات مثال کے طور پر ایسے سمجھیے, ہمارا دفتر ہے, فیکٹری ہے, ہم استاد ہیں, وہ طالب علم ہے. کوئی مدرسے میں رہنے والا طالب علم, جامعہ میں پڑھنے والا شاگرد استاد کا کہنا کلاس میں نہ مانے, اسے خارج کر دیا جاتا ہے, چھوٹے سے مدرسے سے اسے نکال دیا جاتا ہے, بڑی یونیورسٹی سے نکال دیا جاتا ہے. وہ اللہ جو ساری کائنات کا رزاق ہے, اسی کا کھاتے ہیں اور اسی کی نافرمانی کرتے ہیں. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی. جب گناہ پر دل ابھارے, گناہ لذت والا سامنے آئے, گانے سنوں, فلمیں دیکھوں, دنیا کی اس گندگی میں ہاتھ ڈالوں, دوسری نصیحت یہ کی
کہ اگر تو یہ نہیں کر سکتا تو کم از کم یہ تو کر، جب گناہ کا ارادہ کرے اللہ تعالیٰ کے شہر سے نکل جا، اس کے ملک سے نکل جا۔ دیکھیے کتنی خوبصورت گفتگو ہے۔ وہ کہنے لگا سائل لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، آسمان ہر جگہ پر موجود ہے اور زمین بھی ہر جگہ پر موجود ہے، جہاں بھی جاؤں گا تبارک الذی بیدہ الملک، اللہ کی ملکیت، وہ بادشاہ، وہ شہنشاہ، اس کی زمین بھی ہوگی، اس کا آسمان بھی ہوگا، اس زمین پر کوئی جگہ ایسی نہیں جہاں مالک کا یہ ٹکڑا نہ ہو اور مالک کی چھت نہ ہو۔ آپ نے کہا جب تو اس کا کھایا ہوا رزق وہ نہیں چھوڑ سکتا، اس کی بستی، اس کے شہر، اس کے ملک میں سے نہیں نکل سکتا، پھر گناہ کرتے ہوئے خیال کر جب تو اتنا بے بس ہے، کھاتا بھی اسی کا ہے، رہتا بھی اسی کے مکان میں ہے، پھر اسی کی نافرمانی کرتا ہے۔ آج مالک مکان کرائے دار کو تھوڑی سی تبدیلی اپنے مکان میں نہیں کرنے دیتا، اور اگر تھوڑی سی کوئی گڑبڑ کرے اسے نکال دیا جاتا ہے۔ جب انسان گناہ کرتا ہے تو اللہ کی بغاوت کرتا ہے، پھر اس شہر سے نکل، اللہ کے شہروں کو چھوڑ، پھر جو چاہے کر لے۔ تیسری نصیحت، کہا اگر یہ تو ناممکن ہے، میں اللہ کے اس زمین سے بھاگ نہیں سکتا، آسمان کے نیچے سے کہیں جا نہیں سکتا، تو کہا پھر ایسی جگہ پر چلا جا جب تیرا دل گناہ کرنے کا ارادہ کرے، اللہ کی بغاوت کے لیے تو تیار ہو، جہاں اللہ کی نگاہ نہ پڑتی، وہ دیکھ نہ سکے، کھانا بھی اسی کا، رہنا بھی اسی کے ہاں، پھر کم از کم وہ مالک دیکھے ہی نہ، ہم جو چاہے کرے۔ اور قرآن مقدس کیا کہ لطیف خبیر، انتہائی باریک بین خبردار اللہ کی ذات ہے، هو السمیع البصیر، وہ سننے والا بھی ہے، وہ دیکھنے والا بھی ہے۔ شاید کوئی کونا کھدرا ایسا مل جائے جہاں پر رب کی نگاہ نہ پڑتی ہو، ہم کتنے بے وقوف ہیں، دروازے بند، حتیٰ کہ کوئی سوراخ چھوٹا سا جہاں سے یہ آنکھ دیکھ سکتی ہو اسے بھی بند کر دیتے ہیں کہ کوئی دیکھ نہ سکے، نہ باپ، نہ ماں، نہ بہن، نہ بھائی، نہ مقتدی، نہ امام، نہ پیر، نہ فقیر، ہر ایک سے چھپ گیا ہے، اب گناہ کرنے لگا ہے۔ ایک لمحے کے لیے سوچ، میں دنیا کے ہر بندے سے چھپ گیا ہوں، کیا اللہ تعالی سے بھی چھپ گیا ہوں؟ یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها وما ینزل من السماء وما یعرج فیها وهو الرحیم الغفور۔ اللہ کون ہے؟ زمین میں دانا ڈالا جاتا ہے، مالک جانتا ہے، زمین سے باہر نکلتا ہے، مالک جانتا ہے، آسمان سے قطرے گرتے ہیں، مالک جانتا ہے، زمین سے انسانوں کے اعمال اوپر چڑھتے ہیں، اللہ جانتا ہے، کوئی شے اسے چھپ نہیں سکتی۔ ایک اور مقام پر فرمایا لا يعزب عنه مثقال ذرہ فی السماوات ولا فی الارض ولا اصغر من ذلك ولا اکبر الا فی کتاب مبین۔ ایک ذرہ بھی نہ آسمانوں میں نہ زمینوں میں، نہ کوئی چھوٹا اصغر ولا اکبر، اور نہ کوئی بڑا، ہر شے اس سے چھپ نہیں سکتی۔ جب تو رزق اس کا کھاتا ہے، ہم رزق اس کا کھاتے ہیں، اس کے ملک میں رہتے ہیں، اس کے ملکوں کو چھوڑ نہیں سکتے،
پھر تیسری بات اس سے چھپ نہیں سکتے. اے سادہ انسان ساری دنیا سے چھپتا ہے, جس سے چھپنا تھا اس سے چھپ نہیں سکتا اور پھر گناہ کر دیتا ہے اور سمجھتا یہ ہے کسی کو خبر نہیں ہوئی, کسی کو پتا نہیں لگا. چوتھی بات, ایسے ہی زندگی گزرتی چلی گئی گناہوں کے اندر, آخر وہ وقت آ گیا وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ, موت کا وقت آ گیا. آپ نے فرمایا جب ملک الموت آئے اسے کہنا ٹھہر جا, میں توبہ کر لوں, میں کچھ نیکیاں کر لوں, میں ان گناہوں سے توبہ کر کے رب کو راضی کر لوں. کہنے لگا یہ تو ناممکن ہے, کیونکہ قرآن کہتا ہے لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون, ایک لمحہ نہ موت آگے ہو سکتی ہے نہ پہلے آ سکتی, یہ بھی ناممکن ہے. کہا چل پھر مر گیا انہی گناہوں کی زندگی میں, حشر کے میدان میں چلا گیا, وہاں اللہ کی عدالت لگ گئی. اب فرشتوں نے تجھے پکڑ لیا اور کہا کہ چل جہنم کی طرف, کم از کم یہ تو کر لینا کہ فرشتوں کو کہنا میں تمہارے ساتھ جہنم میں نہیں جاتا, انکار کر دینا. انکار کیسے ہو, خذوه فغلوا ثم الجحیم صلوا ثم فی سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوا, پکڑ لو اس کو, اس کے گلے میں توک ڈالو, 70 گز دوزخ کی آگ کی زنجیر میں اس کو تسبیح کے دانوں کی طرح پرو دو. وہاں بھی بھاگ نہیں سکتا. پھر جرم کیا بتلایا, انہو کان لا یؤمن باللہ العظیم, اس کا اللہ پر ایمان ہی نہیں تھا. کس نے آخرت دیکھی, کہاں سوال جواب ہوں گے, کون پوچھے گا, دنیا یوں ہی چل رہی ہے. وَلَا يَحُضُّ عَلَىٰ طَعَامِ الْمِسْكِينَ, غریب کو کھانا نہیں کھلاتا تھا, نہ رب پر ایمان نہ بندوں کا حق. فَلَيْسَ لَهُ الْيَوْمَ هَاهُنَا حَمِيمٌ, اور آج حشر کے میدان میں اس کا کوئی دوست نہیں ہے, کوئی غمخوار نہیں ہے, کوئی دلاسا دینے والا نہیں. وَلَا طَعَامٌ إِلَّا مِنْ غِسْلِينَ, کوئی کھانا نہیں سوائے غسلین کے, اور غسلین کیا ہے, جہنمیوں کا پیپ اور خون ہے, جہنمیوں کا دھومن ہے. لا یاکلہ الا الخاطئون, اسے مجرم گناہگار اللہ کے باغی جو یہ سمجھتے تھے رب کو کوئی پتہ نہیں لگ سکتا, ساری دنیا سے چھپتے تھے اور ایک رب کے سامنے گناہ کرتے تھے. اہل ایمان, یہ 5 نصیحتیں ہیں. رزق, اس کی ملک میں رہنا, اس سے چھپ نہیں سکتے, ملک الموت سے بھاگ نہیں سکتے, حشر کے میدان میں جہنمیوں کے فرشتوں سے آگے پیچھے نہیں ہو سکتے. پھر فیصلہ کر دنیا کے اندر مومن ہے کہ دوزخی. سمجھتا کیا ہے, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ, خالق کون ہے, اللہ. وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ, جو دل میں وسوسے آئیں گناہ کا, دیکھو اللہ کتنا رحیم ہے, اللہ تعالی کتنا کریم ہے. انسان کے دل میں بہت کچھ آتا ہے,
توسوس به نفس، بہت گناہ، یہ کر لوں یہ کر لوں یہ کر لوں، کئی پر قادر ہے اور کئی پر قادر نہیں، ترستا رہتا ہے، لیکن دل میں خیال ہے اے اللہ کتنا کریم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے دل میں جو خیالات گناہ کے آتے ہیں اللہ نے وعدہ کر لیا ہے کبھی اس پر پکڑ نہیں ہوگی، اللہ نے پہلے ہی معاف کر دیے۔ پکڑ کس پر ہے؟ جس پر تو عمل کرتا جانتے ہوئے کہ یہ گناہ ہے۔ اور یہ نصیحتیں دیکھو ہماری زندگی میں کہا کرتا ہوں، اس قرآن مقدس کو اپنی زبان میں پڑھا کر ہماری زندگی کا نقشہ قرآن کیسے کھینچتا ہے۔ والذین کفروا یتمتعون ویاکلون کما تاکل الانعام والنار مثوا لہم، وہ لوگ جو اللہ کے باغی ہیں کفر کرتے ہیں، یتمتعون دنیا میں فائدے اٹھاتے ہیں، مکان، کوٹھیاں، بنگلے، کاروبار، نعمتیں، وَيَأْكُلُونَ كَمَا تَأْكُلُ الْأَنْعَامِ، ایسے کھاتے ہیں جیسے جانور کھاتے۔ کیا مطلب؟ جانور اولاد بھی پیدا کرتا ہے، جانور محنت اور مشقت بھی کرتا ہے، جانور کھاتا اور پیتا بھی ہے۔ یہ عبادت کے لیے پیدا کیا گیا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسِ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ وَالنَّارُ مَثْوًى لَّهُمْ، جن کی زندگی ایسے گناہوں میں لتڑی ہوئی ہو ان کا ٹھکانہ دوزخ۔ اب یہ بات والد کرے بیٹا باغی، استاد کرے شاگرد باغی، علاقے کا بڑا کرے، کہاں سے مصیبت آ گئی؟ ہر وقت مسجد، مدرسہ، نماز، روزہ، میں نے کتنے دیکھے ہیں۔ والد آ کر باقاعدہ شکایت کرے گا یہ میرا بیٹا نماز نہیں پڑھتا، ایک دفعہ دو دفعہ آگے سے بیٹا کہے گا بس بس بھی کرو اب آپ باغی۔ الدین النصیحہ، دین نصیحت ہے۔ آج یہ ہماری باتیں آپ پر بڑی گراہ گزرتی ہیں کہ بے نماز مسلم نہیں، بے نماز اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ کل جب میدان محشر ہوگا وہاں پر یہ باتیں باپ کی، استاد کی، معلم کی سب یاد آئیں گی۔ اور جوانوں کو میں نے دیکھا ہے، اللہ اتنے باغی۔ ایک والد محترم تھے، اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے تھے نماز کی، اسلام کی، تقوی کی، گناہوں سے بچنے کی، اور بیٹا گناہوں میں ڈوبا ہوا۔ صبح جو نکلا رات کو ایک ایک بجے تک آ رہا ہے، باپ نمازی اور بیٹا بالکل اس کے الٹ۔ توابین کتاب ہے، اٹھا کر دیکھ لیجئے۔ باپ اسے سمجھاتا، ایک دن، دو دن، آخر زبان چلنے لگ گئی، باپ کو منع کرنے لگ گیا، مجھے نہ نصیحت کیا کرو، ماں نہیں اٹھاتی بیٹی کو نماز کے لیے، اٹھو، اچھا اٹھتا ہوں۔ باپ مسجد سے نماز پڑھ کر واپس، بیٹا پھر سو رہا ہے۔ اس باپ نے تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، خوب نصیحت، خوب باز کیا، آخر بیٹے نے ڈنڈا اٹھایا، مار مار کر باپ کو عدم ہوا کر دی۔ کس بات پر؟ باپ کو بہت دکھ ہوا، کہنے لگا بیٹا میں بیت اللہ میں جا کر وہاں اللہ سے گڑ گڑا کر تیرے لیے بد دعا کروں۔ گھر سے نکل پڑا، مار جو کھا لی تھی۔
بیت اللہ میں پہنچا اور بیت اللہ میں پہنچ کر کہتا ہے اے بے بسوں کی سننے والے، اے مجبوروں کی سننے والے، اے مظلوموں کی سننے والے، اس پکار کے اور تیرے عرش کے درمیان کوئی پردہ نہیں ہے، اے واحد اور بے نیاز، میں اپنے بیٹے کو دین کی نصیحت، دین کا وعظ کرتا ہوں، مسلمان ہو جا، نماز پڑھا کر، اللہ سے ڈر کر زندگی گزار، شراب اور شباب کی محفلوں سے علیحدہ ہو جا، یہ رقص و سرور کی محفلیں چھوڑ دے، گناہوں کی دلدل سے بچ جا، اے اللہ وہ ایسا ظالم ہے کہ اس نے مار مار کر میری ہڈیاں توڑ دی۔ بیت اللہ کے اندر پہنچا ہوا ہے، رات کی تاریکی ہے، رو رو کر دعا کر رہا ہے، اے گڑ گڑا کر بندے کی دعا جو انسان کرتا ہے تو اس کو قبول کرتا ہے، اے اللہ میرا حق ہے، میں باپ ہوں، اسے جہنم سے بچانا چاہتا ہوں، اللہ میرا حق پکڑ لے، اور اس صورت میں پکڑ کہ اس کا دایا بازو بالکل شل کر دے جس بازو سے اس نے مجھے مارا۔ اللہ، اللہ تو بادشاہ ہے، اللہ تو بڑا بے نیاز ہے، وہ دعا مانگ کر ہٹا، واپس چلا گیا۔ بیان کون کرتے ہیں؟ حسن رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں ہم رات کو پہنچے، جب ساری دنیا سو گئی، میں اپنے بابا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ بیت اللہ کے گرد طواف کرنے لگا، ہم نے ایک شخص کی پکار سنی، دردناک پکار، وہ اپنے رب کو کہہ رہا تھا، اللہ ساری دنیا سو گئی، تیرے گھر کے گرد چکر کاٹنے والے، تیری رحمتوں کو لوٹنے والے وہ بھی سو گئے، اللہ تو تو نہیں سویا، میں گناہوں کی دلدل میں پھنسا ہوا، اپنے بابا کی بد دعا مجھے لگی ہوئی، اے اللہ تیرے در پر آ گیا ہوں اور تجھ سے معافی کا طلبگار ہوں۔ علی کہتے ہیں حسن جاؤ بیت اللہ میں سے اس کو ڈھونڈ کر لاؤ جہاں یہ آواز آ رہی ہے۔ کہتے ہیں میں نے بڑا تلاش کیا، آخر مقام ابراہیم کے پاس مجھے نماز پڑھتے ہوئے ایک نوجوان نظر آیا، میں نے کہا تجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کا بیٹا بلا رہا ہے، علی رضی اللہ تعالی عنہ۔ اس نے سلام پھیرا اور میرے ساتھ چل پڑا۔ پوچھا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کیا مسئلہ ہے؟ کہنے لگا میرا باپ مجھے نصیحتیں کیا کرتا تھا، نماز پڑھا کر، اتق اللہ، اتق اللہ، اللہ سے ڈر، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، تقوی اختیار کر، یہ دنیا چند روز کی، چند دن کی، چند لمحے کی، آج مرے کل تک کسی نے پوچھنا تک نہیں، قبر میں مٹی ڈال کر آ جائیں گے۔ فاطمہ نے کہا تھا انس خادم رسول کو، میرے بابا محمد کی قبر پر تم نے کیسے مٹی ڈالی؟ کہا مجھے نصیحت کرتا، مجھے آگ لگتی، یہ برا ہے، یہ برائی ہے، یہ برائی ہے، یہ برائی ہے۔ اولاد کو اسی پر غصہ آتا ہے، جب دیکھو ماں، جب دیکھو باپ، جب دیکھو بہن بھائی، ایک ہی بات۔ اور مسلمانوں، یہ دنیا چند دن کی زندگی، کسی سے پوچھا نا آپ بڑے کیسے بنے، اس نے یہ نہیں کہا کہ مجھ میں صلاحیتیں ہیں، میں ہوں ہی بڑا، میں بڑا لیڈر آدمی ہوں، لیڈ کلاس، نہیں، اس نے کہا بڑوں کی موت نے مجھے بڑا بنا دیا، جب بڑے مر گئے تو میں اوپر آ گیا ہوں۔ کتنی دنیا یہ زمین کھا گئی، کہاں ہے صحابہ، ائمہ، محدثین، تابعین، تبع تابعین،
اگر کوئی نہیں یاد تو کم از کم اپنے باپ کو ہی دیکھ لو، دادا کا ہی دیکھ لو، اس کی قبر ہے؟ کل جب رب کے پاس جاؤ گے یہی ڈر، رب کا خوف، کہا وہ بابا مجھے نصیحتیں کرتا تھا، مت جایا کر گانوں کی مجلسوں میں، مت ڈانس کیا کر، مت شراب پیا کر، میں زد ہو کر ایک مرتبہ اسے اتنا مارا، اس نے مجھے بد دعا کی، اس بیت اللہ میں پہنچ کر جو ہی اس نے بد دعا کی میں اپنے گھر میں تھا، میرا یہ دایا حصہ شل ہی ہو گیا۔ جب باپ واپس پہنچا تو میں کچھ کرنے کی قابل ہی نہیں تھا، کہنے لگا میری دنیا ہی پلٹ گئی، میں روتا رہتا اپنے باپ کے پاؤں پکڑ کر، سمجھتے کرتا رہتا رب کے سامنے، اپنے گناہوں کی معافی مانگتا رہتا، آخر میرے بابا کا دل نرم ہو گیا، پسیج گیا، میں نے نماز، روزہ، تقویٰ، دینداری، لہو اور لعب، ہر گناہ سے بچنے کی کوشش کی، آخر میرے باپ نے دیکھا کہ یہ مسلمان ہو گیا ہے، ایک دن وہ نرم ہو کر کہنے لگا اچھا جہاں جا کر میں نے تیرے لیے بد دعا کی تھی وہیں پہنچ کر میں تیرے لیے دعا کروں گا۔ اور مسلمانوں، ماں باپ کو مت سدایا کرو، یہ بہت بڑا گناہ، ہر گناہ سے بچ جاؤ، اللہ نے اگر چھوٹے سے گناہ پر پکڑ لیا، ہم رب کو یہ نہیں کہہ سکیں گے اللہ تو نے کیوں پکڑ لیا۔ کہتا ہے اے علی رضی اللہ تعالی عنہ، میں گھر سے نکلا، اپنے باپ کو سواری پر سوار کیا، اور ادب کی وجہ سے میں سواری کے پیچھے چلتا تھا، پہلے بہت نافرمانی کر لی تھی، اللہ کی بہت بغاوت کر لی تھی، اچانک ایک وادی میں پہنچے، اونٹنی بدک گئی، میرا باپ سر کے بل گرا اور موقع پر فوت ہو گیا۔ اب میں اسی گھر میں پہنچا ہوں اور اپنے رب سے کہتا ہوں اے بے نیاز، تو معاف کرنے والا، تیرے سوا کوئی معاف کرنے والا نہیں۔ علی رضی اللہ تعالی جب یہ بات سنی، سنتے ہی کہنے لگے خوش ہو جا، اور خود مصلے پر کھڑے ہو گئے، رب سے مناجات کرنے لگ گئے، اللہ آخر یہ تیرا بندہ ہی ہے نا، غلطی کر کر تیرے گھر میں معافی مانگنے کے لیے آ گیا ہے، دو رکعتیں ادا کی اور کہا اپنے اس بازو سے کپڑے کو کھولتا چلا جا، اور خود باقاعدہ اسے دعا بھی کرنے لگ گئے، اللہ اس کے اس بازو کو ٹھیک کر دے، اور دم بھی کرنے لگ، جو ہی پورا کپڑا ہٹایا اللہ نے اس کا بازو ویسے ہی کر دیا جیسے بیماری سے پہلے تھے۔ علی نے کیا کہا، میں نے تیرے لیے کیوں دعا کی، تجھ پر کیوں دم کیا، تجھے خوش خبری کیوں دی، اس لیے کہ تیرے بابا نے تجھے معاف کر دیا تھا۔ اے مومن، اے مسلم، اے مواحد، ہر گناہ سے بچنے کی کوشش کر، دل ما حاک فی نفسک، یہ دل کو پتا ہوتا ہے یہ گناہ ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتی، جیسا کہ مالک سے ڈرنے کا حق، ہم ہر ایک سے ڈرتے ہیں، افسروں سے ڈرتے ہیں، ہائے یہ سڑک پر کھڑا ہو موٹر وے پولیس پر اور اس نے کیمرہ لگا رکھا ہے، کیسے آپ کو سمجھاؤں، ابھی وہ میل کے فاصلے پر اس کی گاڑی نظر آتی ہے، ہم کیا کرتے ہیں، اپنی ریس پر پاؤں اٹھا دیتے ہیں، کیوں، کیمرہ لگا ہوا ہے، جرمانہ لگ جائے گا۔ اوے اہل ایمان، رب کا کیمرہ تو ہر وقت لگا ہوتا ہے، یہاں کے کیمروں سے بچ جاؤ گے
جو رب کا کیمرہ ہے قرآن کیا کہتا ہے؟ کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون. ایک اور مقام پر ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. زبان سے کوئی لفظ نہیں نکلتا اور لکھنے والے لکھ لیتے. ڈائری تیار ہو رہی ہے, آج موقع ہے, اللہ نے موقع دے رکھا ہے. اپنے رب سے دن میں اگر تو 70 مرتبہ بھی گناہ کر کے معافی مانگے گا, میرے پیغمبر نے کہا تھا اللہ تجھے 70 مرتبہ بھی معاف کر دے گا. آ جا اس کے در پر, جھک جا, اللہ ہمیں جھکنے کی توفیق. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ایک اعلان ہے ہمارے عبدالعزیز ٹرسٹ کے تحت, ہم نے ایک نصیر آباد میں, جو یہ ٹول پلازہ کے ساتھ ایک علاقہ ہے, وہاں پر 5 مرلے کا پلاٹ خریدا ہے اور اس کی ذمہ داری محمد بیٹے کے استاد حبیب بھائی, وہ وہاں کے انچارج ہے. 15 لاکھ روپے کا سودا ہو چکا ہے, وہ باہر موجود ہیں. اہل ایمان موحدین حلال اور طیب مال سے اس مسجد کی تعمیر میں, پلاٹ میں حصہ ڈالیے. ہم کسی اور کا اعلان اپنے مرکز میں نہیں کرتے, جس کا ذمہ داری لیتے ہیں اور ہمارے ادارے کے تحت جو کام ہو رہا ہے اس کی ذمہ داری سے اعلان کرتے ہیں. انشاءاللہ آپ کا حلال اور طیب مال پلاٹ کی مد میں خرچ کر دیا جائے گا. یہ ہمارے سعودیہ جو مدرسہ سعودیہ ہے اس میں استاد ہیں حبیب بھائی, اور فی سبیل اللہ مسجد کے خواہش مند ہیں. اللہ تعالی وہاں پر اپنا گھر بنانے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وَقِنَا عَذَابَ الْقَبْرِ وَقِنَا عَذَابَ الْحَشْرِ وَقِنَا عَذَابَ الْمِيزَانِ. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنة الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. يا رب كريم ہمیں توحید و سنت کا فہم عطا فرما, ہماری اولادوں کو فرما بردار بنا. یا رب کریم بے اولادوں کو اولاد عطا فرما.